बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साफ़ी पेंसिल के साथ मैं हूं जुल्करनैन शेख। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकराती अमल ज़ाहिरन ऐसे लग रहा है कि ये रुक सा गया है और दो अच्छे अदवार के बाद अब इसमें कोई पेशरफ्त नहीं हो रही है, और उसकी क्या वजह होगी ये आज हम डिस्कस करेंगे। और साथ साथ कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने सियासत के अंदर ऑन एयर ऑन कैमरा लड़ाई की ऐसी मिसालें कायम की जो आज बिल्कुल दोस्त हुए हैं, बिल्कुल गले मिल रहे हैं। जी हाँ, मैं शेर अफजल मरवत और सेनेटर अफनान मुशाहिद की बात कर रहा हूँ, जिनकी मोहब्बत और जप्पियाँ और अब वो प्रोग्राम्स में भी कभी वसीम बदामी के साथ कभी कहाँ पर इकट्ठे नज़र आ रहे हैं। सो ये तो एक मेरी तरफ से एक छोटी सी मतलब आम लोगों के लिए समझाने के लिए एक कहानी थी कि बस ये दो जब आपस में जप्पियाँ डाल रहे हो तो इसका मतलब है कि ये दोनों वो उस पार्टी से हैं जो एक दूसरे की बड़ी मुखालिफ है, और इन दोनों ने जिस तरह मतलब एक दूसरे की ऑन एयर पिटाई की हुई है, ऑन कैमरा जो सब ने देखी हुई है, और अगर ये दो मिल रहे हैं तो इसका ये मतलब है कि इनको मिलवाने वाले जो हैं, जिनके ये थोड़े से गुड बुक्स में हैं, वो क्या समझ रहे हैं। लगता ज़ाहिरी तौर पर आपको ये लग रहा होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात जो है वो बिल्कुल डेडलाइन का शिकार हो गए, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। बेसिकली टाइम बाइंग हो रही है और दोनों तरफ से टाइम बाइंग का अंदाज बहुत मुख्तलिफ है। मुख्तलिफ अंदाज को एक ही पर्पज़ के लिए यूज़ किया जा रहा है। एक तरफ हुकूमत कह रही है कि जनाब आपने इमरान खान से मिलना था, ठीक है मिल लें। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कह रहे हैं जी हमें एक प्रोवाइडेड इन्वायरमेंट नहीं दे रहा, ऐसा इन्वायरमेंट मिल रहा है जिसमें खान साहब से मुलाकात होने वाली जो बातें हैं वो प्राइवेट नहीं रहेंगी। और दूसरी तरफ अब हुकूमत के हलकों से भी ये कहा जा रहा है जी ऐसा तो नहीं हो सकता, एक कैदी से आप जिस तरह मुलाकात करना चाहें उस तरह हो, इसके प्रोटोकॉल्स हैं, इसके टर्म्स हैं, इसकी तरीके हैं, इसकी कंडीशंस हैं। ये मुलाकात दोनों ही नहीं चाहते, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का डेलीगेशन चाह रहा है कि वो मिले और ना ही हुकूमत का डेलीगेशन ये कह रहा है कि ये मुलाकात हो सके। बेसिकली तो ये मुलाकात ना करवा कर इन मुज़ाकरात को डिले करना है। अब सवाल ये पता होता है कि इन डिले में होगा क्या। एक तरफ मैंने आपको बताया ना, जैसे कहे ना दोनों अतराफ गवर्नमेंट स्टैब्लिशमेंट और दूसरी साइड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोनों ही अमेरिका की तरफ देख रहे हैं। और अमेरिका की तारीख के अंदर 20 जनवरी का दिन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। 20 जनवरी को डोनाल्ड ट्रंप जब हलफ लेकर व्हाइट हाउस संभालेंगे, उसके बाद वो किस तरफ जाते हैं ये बहुत अहम होगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के सदारती हाउस तक पहुंचने से पहले जिस तरह की तब्दीलियां शुरू हो चुकी हैं, कनाडा के वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो जिस तरह इस्तीफ़ा दे चुके हैं, दुनिया भर में इसका इम्पैक्ट आएगा। और पाकिस्तान के अंदर भी इस्टेब्लिशमेंट, शराफिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हुकूमत और तमाम सियासी जो माइंड सेट है वो ये देखना चाह रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप किस करवट बैठेंगे। डोनाल्ड ट्रंप किस करवट बैठेंगे इसके लिए हुकूमत की तरफ से भी हल निकाला गया। जैसे मैंने पिछली गुफ्तगू में आपको कहा था कि स्टार लिंक के जरिए जो है एलोन मस्क, नो डाउट पाकिस्तान एक बहुत बड़ी इंटरनेट मार्केट है जिसमें स्टार लिंक जब आएगा तो उसको सालाना $बिलियन बचेंगे। उस अमाउंट को कोई भी गवर्नमेंट या कोई भी मुल्क कैसे ऐसे आराम से बिल्कुल प्लेट में रख के जो है एलोन मस्क को दे देगा, उसके लिए कोई ना कोई गिव एंड टेक की साइंस होगी। और ये गिव एंड टेक की साइंस डोनाल्ड ट्रंप के साथ पॉलिटिकल मामला की स्टेबिलिटी हो सकती है, हुकूमत की तरफ से भी और एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। और अगर ऐसा कोई पॉजिटिव पॉइंट है तो उसको भी वेट एंड सी किया जा रहा है कि अगर किसी ने एलोन मस्क ने अगर कहीं पाकिस्तान की गवर्नमेंट को, पाकिस्तान के किसी भी उन लोगों से जिनसे वो ताल्लुक़ में अगर उनको कोई खुशफहमी दी है तो उसके लिए भी वेट एंड सी किया जाएगा कि आखिर डोनाल्ड ट्रंप वाइट हाउस के अंदर पहुँचने के बाद और उनकी जब एडमिनिस्ट्रेशन प्रॉपरली अपने चार संभाल लेगी उसके बाद वो किस तरह सोच रहे हैं, किस लिहाज से सोच रहे हैं, किस साइड पे सोच रहे हैं। अब ये तो है हुकूमती लाइन। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो बिल्कुल इस अंदाज में मौजूद हैं कि उनको लगता है कि अमेरिका के अंदर जो लोगों ने डोनाल्ड ट्रंप और उनकी लोगों से बात की थी और उन्होंने इंतखाबात में उनकी मशरूत जो है हिमायत इस बात पर की थी कि वो पाकिस्तान के अंदर कैद बानी PTI की रिहाई के लिए इकदाम करेंगे। उनको भी लगता है कि लेट्स सी, उन्होंने वादा किया हुआ है, डोनाल्ड ट्रंप ने उनसे वादा किया, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन ने वादा किया, और ये तमाम तर वादों पर कोई भी अमली काम उसी वक्त हो सकता है जब वो 20 जनवरी के बाद प्रेसिडेंट हाउस में होंगे। दूसरी जानिब आप देखें तो कुछ ऐसी बातें सामने आ रही हैं जो कि नॉर्मली नहीं सामने आती। अगर
کوئی بھی کہیں بھی مذاکراتی عمل میں کوئی لوگ اگر ایلچی بنتے ہیں یا پیغام رسان بنتے ہیں تو ان کے نام بڑے سیغہ راز میں رکھے جاتے ہیں، لیکن اب ایسا نہیں ہو رہا۔ علی امین گنڈا پور کے حوالے سے ایک طرف تو رانا ثناء اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ علی امین گنڈا پور جو ہے وہ محسن نقوی سے بالکل رابطے میں تھے اور مذاکرات ہو رہے تھے اور یہ کافی عرصے سے ہو رہے تھے، اور 25-26 نومبر جب یہاں اسلام آباد کے اندر احتجاج ہو رہا تھا اس وقت بھی یہ مذاکرات ہو رہے تھے، اور محسن نقوی جو ہے وزیر داخلہ بھی ہیں اور کنسرن پرسن بھی ہیں، اور ایک ایسے پرسن ہیں جن کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی طرف سے کی ہوئی کوئی کمٹمنٹ جو ہے وہ پوری ہوگی، کیونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی بھی مطلب ہے کہ ان کو کون نہیں جانتا، ان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں۔ سو اگر وہ کسی چیز پر حامی بھریں گے، ہاں کریں گے، تو آپ یہ سمجھ لیں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس پر ہاں کر رہی ہے۔ سو یہ بات اب کھول کے سامنے بتائی جا رہی ہے، پہلے کوئی نہیں مانتا تھا، حکومت کی طرف سے بھی کوئی نہیں مانتا تھا، اور دوسری طرف جو ہے علیمہ بی بی نے بھی یہ کھل کے کہا ہے کہ خان صاحب کے پاس، عمران خان کے پاس علی امین گنڈا پور جو ہے وہ یہ بات لے کے گئے تھے کہ وہ ہاؤس اریسٹ ہو جائیں، اور یہ ایک آفر تھی، پیشکش تھی جو کہ حکومتی حلقوں کی یا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے تھی۔ سو ان چیزوں کے باہر آنے سے اب یہ بات تو واضح ہو گئی ہے کہ حکومت اور پی ٹی آئی یا اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے درمیان تعلقات، بات چیت، گیو اینڈ ٹیک کی سائنس کافی عرصے سے چل رہی تھی۔ اب دونوں سائڈ صرف ٹائم بائنگ کر رہی ہیں، اور اس ٹائم بائنگ کے اندر صرف چند مخصوص لوگ ہیں، دو چار اکا دکا ہیں، وہ بھی بڑی محتاط انداز میں صرف یہ تاثر قائم رکھے ہوئے ہیں کہ جی ہم حکومت ہے تو ہم اینٹی جا رہے ہیں، اگر ہم پی ٹی آئی ہیں تو ہم اینٹی جا رہے ہیں۔ اور ایک لحاظ سے اب یہ بھی پوائنٹ آف ویو آ رہا ہے، حکومت کے حلقے یہ کہہ رہے ہیں، دیکھیں یہ تو کہہ رہے تھے کہ کبھی بھی ہم آپ کو مانتے نہیں ہیں، آپ لیجیمیٹڈ یا قانونی گورنمنٹ ہی نہیں ہے، اور آپ نے جو ہے 8 فروری کا الیکشن جو ہے وہ فارم 45-47 کی سینس میں لیا، سو آپ سے بات ہی نہیں ہوگی، بات اصل لوگوں سے ہوگی، ان لوگوں سے ہوگی جو کہ کوئی فیصلہ کرنے کا اختیار رکھتے ہیں۔ اور دوسری طرف جو پی ٹی آئی کے حلقے ہیں وہ پھر اس تاثر کو، وہ حلقے جو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ نہیں جی نہیں، ہم اپنے پوائنٹ آف ویو یا اپنے موقف سے یا ہم نے یو ٹرن نہیں لیا، وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پھر یہی بات ہے کہ جو حکومت کی طرف سے ایک پارلیمنٹ کی سینس میں ایک کمیٹی بنائی گئی، اس کمیٹی کے ساتھ 2 اچھے ادوار ہوئے، اور اس کے بعد ہمیں لگا شاید ان کے کچھ نہیں ہو سکے گا، ایک خان صاحب سے کانفیڈینشیل ملاقات تک نہیں کروا سکتے، تو اس لیے ہم پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ سو بہت انٹرسٹنگ ہوگا 20 جنوری کو جب ڈونلڈ ٹرمپ وائٹ ہاؤس آئیں گے، اس کے بعد گزرتا ہوا ہر لمحہ، ہر دن، ہر گھنٹہ، ہر روز بہت اہم ہوگا، اور یہ دونوں سائڈیں دیکھ رہی ہیں کہ کس سائڈ پر ڈونلڈ ٹرمپ کا اونٹ کروٹ بیٹھے گا، کس کروٹ بیٹھے گا۔ اور دونوں سائڈوں نے، پاکستان تحریک انصاف تو ایک ان کے پاس امریکہ اور اوورسیز کے اندر نو ڈاؤٹ ان کے پولیٹیکل سپورٹرز جو ہیں ان کی بہت بڑی تعداد ہے، اور امریکہ کے اندر سے تو ان کا سوشل میڈیا بھی ہینڈل ہو رہا ہے، اور امریکہ کے اندر بہت بڑی میجورٹی ہے جو امریکی نژاد پاکستانیوں کے جو پرو پی ٹی آئی ہیں، پرو عمران خان ہیں، اور ان کے ساتھ ان کی ہمدردیاں ہیں، اور وہاں پر پی ٹی آئی کی بہت زلفی بخاری سے لے کر آپ دیکھیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جب گورنمنٹ تھی اس کے بہت اہم ترین لوگ موجود ہیں۔ سو ان کے مطابق تو یہی لگ رہا ہے کہ انہیں ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ یقین دہانی کرائی تھی اگر انتخابات میں پاکستانی نژاد امریکن ان کی مدد کریں تو وہ کم از کم جو ہے وہ عمران خان کی رہائی کے لیے اقدامات کریں گے۔ اور دوسری طرف میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ اس کو بہت لائٹ نہ لیں۔ سٹار لنک کو اگر پاکستانی مارکیٹ چاہیے تو کوئی پلیٹ میں تو رکھ کے نہیں دے گا، اللہ واسطے تو نہیں دے گا۔ اگر ایلون مسک کو پاکستانی مارکیٹ سے $1 بلین ملیں گے تو وہ فری میں ملیں گے، وہ بھی بزنس مین ہے، وہ گیو اینڈ ٹیک کی سائنس کو جتنا ایلون مسک سمجھتا ہے اور کوئی نہیں سمجھتا۔ سو اور ایلون مسک کون نہیں جانتا، ڈونلڈ ٹرمپ نے جتنا ایلون مسک کے حوالے سے ان انتخابات میں شکریہ ادا کیا یا ان کو ایک امپورٹنٹ کوئی جگہ دینے کی، اور ان کے ڈونلڈ ٹرمپ کی جیت میں جس طرح انہوں نے اس کو اپریشیٹ کیا، سو اس لحاظ سے آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ اگر ایلون مسک ڈونلڈ ٹرمپ کو کسی بھی چیز کے حوالے سے کنونس کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ کوئی کمزور آپشن نہیں ہے۔ سو حکومت اور پی ٹی آئی دونوں ٹائم بائنگ کر رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کیا کمال کا کانسٹیٹیوشنل بینچ جو ہے ملٹری کورٹس کے حوالے سے عدالت کھیل رہا ہے۔ تمام جسٹس صاحبان جو میرے لیے تو بڑے قابل احترام ہیں، وہ پہلے خواجہ حارث جو کہ اس وقت ریپرزینٹ کر رہے ہیں، ملٹری کورٹس کا دفاع کر رہے ہیں، وہ ان سے جو سوالات کر رہے ہیں وہ خود ہی سوال کرتے ہیں، خود ہی جواب دیتے ہیں، اور ابھی یہ جو ہے آرگومنٹس جاری ہیں۔ لیکن اس کانسٹیٹیوشنل بینچ نے جس طرح ملٹری کورٹس کھیل رہے ہیں، اینڈ پر رزلٹ کوئی نہیں نکلنا، اور رزلٹ اسی وقت نکلے گا جب پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے حوالے سے مذاکرات کی کوئی لائن سیٹل ہوگی، اور لائن کہاں سے سیٹل ہوگی، وہ امریکہ بہادر سے ہی ہوگی، اور اگر وہ لائن سیٹ ہو جائے گی تو اس کے مطابق یہ فیصلہ آئے گا۔ بہرحال پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے درمیان مذاکرات وقتی طور پر فرینڈلی ڈیڈ لاک کا شکار ہے،
اور دونوں سائڈیں ٹائم بائنگ کر رہی ہیں اور انتظار کر رہی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جب وائٹ ہاؤس آئیں وہ کس کی طرف ہوں گے، تو پھر اسی طرح ہی اس کو کھیلا جائے گا۔ بہت شکریہ۔